أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما، والحمد لله على كل حال. محترم معزز ناظرين اکرام، اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا رحم ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اس کی کتاب مقدس کے بارے میں اس کا ترجمہ اور تھوڑی سی تفسیر، مختصر تفسیر کرنے کا اللہ نے ہمیں موقع دیا ہے. معزز بزرگوں، دوستوں، میں نے جو آیتیں پڑھی ہیں وہ پارہ نمبر ایک الف لام میم کی پانچ آیتیں میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہیں الحمدللہ، اور پارے کا نام اور اس پارے کے اندر جو موجود باتیں ہیں اسے مختصر انداز میں انشاءاللہ میں آج پیش کرنے کی کوشش کروں گا. پارے کا نام ہے الف لام میم، اور یہ حروف مقطعات میں سے ہے، اور الحمدللہ اکثر لوگ اس سے واقف بھی ہیں کہ اس کا صحیح علم اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہے. مقطعات اس لیے کہتے ہیں کہ اسے توڑ کے پڑھا جاتا ہے، اسے کاٹ کے الگ الگ الف الگ لام الگ لام الگ میم الگ ایسا پڑھا جاتا ہے، اسی لیے یہ حروف مقطعات ان کو کہا جاتا ہے، اور اس کا صحیح علم اللہ تبارک و تعالیٰ. محترم معزز ناظرین حضرات، اس پارے کے اندر جو مضامین ہیں، سب سے پہلے ہم ان مضامین کو سرسری طور پر، مختصر طور پر ان مضامین کا انشاءاللہ ہم جائزہ لیں گے، پھر اس کے بعد انشاءاللہ اس کے اندر جو اہم باتیں ہیں اس کی قدر تفسیر، انشاءاللہ تھوڑی سی تفسیر اس کی کرنے کی ہم انشاءاللہ کوشش کریں گے. اس پارے کے اندر مکمل 140 پر ایک آیتیں موجود ہیں. پارہ یہ سورت جو ہے یہ مدنی سورت ہے سورہ بقرہ، اس لیے ساری کی ساری 140 پر ایک آیتیں یہ مدنی آیتیں ہیں الحمدللہ. پارے میں جو مضامین ہیں، سب سے پہلا جو مضمون ہے وہ قرآن مجید کے بارے میں بتایا گیا ہے. یہ بتایا گیا ہے یہ ایسی کتاب ہے جس کے اندر کسی طریقے کا کوئی شک نہیں ہے. الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین، یہ ایسی کتاب ہے جس میں کسی طریقے کا کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے، کوئی شک نہیں ہے، اور یہ ہدایت ہے متقین کے لیے. اور ہدایت یافتہ لوگ کون ہیں؟ ان کے تعلق سے پانچ باتیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمائی ہیں. لوگ کہتے ہیں ہم لوگ ہدایت پر ہیں، وہ جماعت کہتی ہے ہم ہدایت پر ہیں، وہ جماعت کہتی ہے ہم ہدایت پر ہیں. سبحان اللہ، پارہ نمبر ایک کی پہلے ہی آیتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے پانچ باتوں کو بیان کیا اور کہا اولئک علی ھدی من ربہم واولئک ھم المفلحون، یہی لوگ ہیں جو ہدایت پر ہیں اور یہی لوگ ہیں جو صحیح معنی میں کامیاب ہیں. انشاءاللہ جب میں تفسیر کروں گا یہ پانچ صفتیں تمہارے سامنے بیان کروں گا. اس کے بعد الحمدللہ ذکر کفار ہے، کفار کا ذکر ہے. ان الذین کفروا سواء علیہم انذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون، ان لفظوں کے ساتھ کفار کا ذکر کیا گیا ہے. اس کے بعد منافقین کا ذکر کیا گیا ہے، آیت نمبر 8 سے لے کر آیت نمبر 20 تک منافقین اور ان کے صفات کو بیان کیا گیا ہے، اور ہم مسلمانوں کو متنبہ کیا گیا ہے کہ ان منافقین میں جو پائی جانے والی عادتیں ہیں، جو صفتیں ہیں، مسلمانوں تم اس سے بچو، مسلمانوں تم اس سے پرہیز کرو. اس کے بعد آیت نمبر 21 میں 20 پر 1 میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بیان کیا ہے یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون، جتنی بھی عبادتیں ہم کرتے ہیں، عبادتوں کا مقصد کیا ہے، عبادت انسان کیوں کرتا ہے، تو بتایا گیا ہے آیت نمبر 20 پر 1 سورہ البقرہ کے اندر عبادت کا مقصد تقویٰ ہے. یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون. پھر اس کے بعد آیت نمبر 23 پر 3 میں تحدی ہے، قرآن مجید کا چیلنج یہ بیان کیا گیا ہے وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِ، اگر تمہیں شک ہے، تمہیں ڈاؤٹ ہے اس چیز پر جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتارا، جو ہم نے ہمارے بندے پر اتارا ہے، تو تم ایسی ایک سورت پیش کر دو.
فاتو بسورت من مثلی. قرآن مجید کا یہ چیلنج اور کئی مقامات پر کیا گیا ہے، انشاءاللہ جب آئے گا میں اس کی تفسیر کروں گا. پھر آیت نمبر 28 کے اندر اسی پارے میں بس پر 8 نمبر کی آیت میں انسانی زندگی کے مرحلوں کو اللہ نے پیش کیا ہے ان لفظوں کے ساتھ، کئی فتک فرون باللہ وَكُنْتُمْ أَمْوَاتًا فَأَحْيَاكُمْ ثُمَّ يُمِيتُكُمْ ثُمَّ يُحْيِيكُمْ ثُمَّ إِلَيْهِ تُرْجَعُونَ. کیسے تم انکار کر سکتے ہو، کیف تکفرون باللہ، کیسے تم انکار کر سکتے ہو اللہ تبارک و تعالیٰ کا، اس اللہ تبارک و تعالیٰ نے، کیف تکفرون باللہ، کنتم امواتن، تم مردہ تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہیں زندہ کیا، فَأَحْيَاكُمْ ثُمَّ يُمِيتُكُمْ، پھر اللہ تمہیں موت دے گا، ثُمَّ يُحْيِيكُمْ، پھر اللہ تمہیں زندہ کرے گا، ثُمَّ إِلَيْهِ تُرْجَعُونَ، پھر تم اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف لوٹائے جاؤ گے. یہ آیت نمبر 28 میں بتایا گیا ہے انسان کو کتنی زندگیاں اللہ دیتا ہے، کتنے مرحلے زندگی کے ہیں. سبحان اللہ، اس آیت میں، آیت نمبر 28 میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیش کیا ہے. پھر اس کے بعد آیت نمبر 30 سے لے کر آیت نمبر 30-8 تک اللہ تبارک و تعالیٰ نے تخلیق آدم، تعلیم آدم، تربیت آدم، سجود ملائکہ، انکار ابلیس، یہ ساری باتوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان آیتوں میں بیان کیا ہے. آدم کی پیدائش اور آدم کو تعلیم علم سکھانا، آدم کی فضیلت کس بات پر ہے، پھر آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی تربیت اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیسے کی، اس درخت کے قریب نہ جانا یہ کہہ کر، یہ ساری باتیں الحمدللہ آیت نمبر 30 سے لے کر آیت نمبر 30-8 تک اللہ پاک نے پیش کیا ہے. پھر تین آیتیں ایسی ہیں جس میں یا بنی اسرائیل، یا بنی اسرائیل، یا بنی اسرائیل کہہ کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے خطاب کیا ہے. 40 نمبر کی آیت ہے، 47 نمبر کی، 47 نمبر کی آیت ہے، اور اسی طریقے سے 122 نمبر کی آیت ہے، 122 نمبر کی آیت ہے. تین آیتیں ہیں جس میں اللہ نے یا بنی اسرائیل، یا بنی اسرائیل، یا بنی اسرائیل، اے بنو اسرائیل، اے بنو اسرائیل کر کے اللہ نے خطاب کیے، اور کچھ احکامات اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنی اسرائیل کی کچھ غلطیوں کو اللہ نے گنایا اور ہمیں اللہ نے متنبہ کیا، یہ یہودیوں کی غلطیاں ہیں، یہ بنی اسرائیل کی غلطیاں ہیں، اے اہل ایمان تم ایسا نہیں کرنا، تم ان غلطیوں کو ریپیٹ نہیں کرنا. پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے آیت نمبر 40 ہی کے اندر ایک اور بات اللہ نے بیان فرمائی، اوفو بعہدی اوفی بعہدکم، تم میرا وعدہ پورا کرو میں میرا وعدہ پورا کروں گا. کیا بات ہے، اوفو بعہدی اوفی بعہدکم، تم جو مجھ سے وعدہ کیے ہو تم اس وعدے کو پورا کرو، میں نے جو وعدہ تم سے کیا ہے وہ کیا وعدہ اللہ نے انسانوں سے کیا ہے اور انسانوں نے اللہ سے کیا وعدہ کیا ہے. ہم اس پر قدر تفصیل گفتگو انشاءاللہ کریں گے، اس پر ہم ذرا انشاءاللہ روشنی ڈالیں گے تھوڑی دیر کے بعد. پھر اس کے بعد آیت نمبر 70-4 میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے دلوں کی سختی کو بیان کیا ہے، انسان کا دل کتنا سخت ہوتا ہے. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة او اشد قسوة، اللہ نے کہا انسان کا دل سخت ہو جاتا ہے، اتنا سخت ہوتا ہے کہ وہ پتھر کی طرح ہو جاتا ہے. پھر اللہ نے کہا نہیں نہیں نہیں، پتھر بھی نرم ہوتے ہیں، پتھر سے زیادہ انسان کا دل سخت ہو جاتا ہے. یہ آیتیں ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة او اشد قسوة وان من الحجارة لما يتفجر منه الانهار، کچھ پتھر ایسے ہیں کہ ان کے اندر سے نہریں بہتی ہیں، اور کچھ پتھر ایسے ہیں لما يشقق فيخرج منه الماء، اس کے اندر سے پانی نکلتا ہے. وان منها لما يهبط من خشيه الله، اور کچھ پتھر ایسے ہیں اللہ کے ڈر سے گر جاتے ہیں. وما الله بغافل عما تعملون، اللہ تبارک و تعالی غافل نہیں ہے تمہارے اعمال سے، اللہ بے خبر نہیں ہے تمہارے اعمال سے. یہاں پر انسان کے دلوں کی سختی کو اللہ نے پتھر سے تعبیر کی، پھر کہا نہیں پتھر سے زیادہ سخت ہیں، او اشد قسوہ یہ لفظ بول کر آج کے پارے کے اندر یہ بھی موجود ہے میرے بھائیوں. اس کے بعد الحمدللہ آیت نمبر 102 میں حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر ہے، ہاروت اور ماروت دو فرشتوں کا تذکرہ ہے، جادو کا حکم اسلام کے اندر کیا ہے اور جادو سے سب سے زیادہ نقصان کیا ہوتا ہے، سلیمان کو جو ملا تھا علیہ الصلوۃ والسلام وہ کیا تھا، اور آج جو لوگ جادو کر رہے ہیں اور وہ کیا ہے، اس کا حکم اسلام میں کیا ہے. 102 نمبر کی آیت سورہ بقرہ پہلے پارے میں اللہ نے پیش کیا ہے. آیت نمبر 114 اس کے بعد اسی پارے کے اندر، اس میں اللہ نے بیان کیا ومن اظلم ممن منع مساجد اللہ، اس سے بڑا ظالم کون ہے جو لوگوں کو اللہ کی مسجد سے روکتا ہے. ممن منع مساجد اللہ، کیا روکتا ہے وہ اللہ کی مسجدوں میں کیا کرنے سے وہ روکتا ہے، ان یذکر فیہ اسمہ وسعى فی خرابہا، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرنے سے وہ لوگوں کو روکتا ہے، وسعى فی خرابہا، قرآن نے ایک لفظ یہ بھی کہا ہے اور مسجد کو خراب کرنے کی کوشش کرتا ہے، وسعى فی خرابہا اولئک ما کان لہم ان یدخلوہا الا خائفین، انہیں چاہیے کہ وہ اللہ کے گھروں میں ڈرتے ہوئے داخل ہوں، خوف کے ساتھ. غور کریں میرے بھائیوں،
اللہ کے گھروں میں خوف کے ساتھ داخل ہوں، احترام کے ساتھ داخل ہوں، ہاتھ میں موبائل فون رکھتے ہوئے چیخ مارتے ہوئے، چلاتے ہوئے، مؤذن کو ڈانٹتے ہوئے، امام کو ڈانٹتے ہوئے، حکم جھاڑتے ہوئے، ایک بڑے ملک کی طرح نہیں، اللہ کے گھر میں عاجز بندے کی طرح انسان کو داخل ہونا چاہیے. وما کان لہم ان یدخلوها الا خائفین، ان کے لیے درست نہیں ہے کہ وہ داخل نہ ہو مگر ڈرتے ہوئے، اللہ کے گھر میں ڈرتے ہوئے. اگر آدمی ایسا نہیں کرے گا، مسجد کا احترام نہیں کرے گا، مسجد کی بے حرمتی کرے گا اور مسجد کے اندر اللہ کا ذکر سے روکے گا، لہم عذاب لہم فی الدنیا خزی ولہم فی الآخرت عذاب عظیم، ایسے انسان کے لیے دنیا میں بھی رسوائی ہے، وہ ذلیل ہوگا اور آخرت میں اس کے لیے بہت بڑا عذاب ہے. آیت نمبر 114 میں اللہ نے اس کو بیان کیا ہے. اسی طریقے سے آیت نمبر 120 پر 1 میں قرآن کا حق کیا ہے مسلمانوں پر، الذین آتیناہم الکتاب یتلونہ حق تلاوتی، وہ لوگ جن کو ہم نے کتاب دی ہے وہ اس کی تلاوت کرتے ہیں تلاوت کے حق کے ساتھ. کیا ہے تلاوت کا حق؟ انشاءاللہ میں تفصیلاً گفتگو کروں گا. اولئک یؤمنون، پھر آخر میں 120 پر 4ویں نمبر کی آیت، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر ہے، تعمیر خانہ کعبہ کا ذکر ہے. پھر 130 پر 7ویں نمبر کی آیت میں صحابہ اکرام کا طریقہ ہی یہی نجات کا راستہ ہے، فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا. پھر آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا رنگ کیا ہے؟ صبغت اللہ، اس لفظ کے ساتھ صبغت اللہ یہ کہہ کر آخر پارے کا اختتام ہے. وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللَّهِ صبغ وَنَحْنُ لَهُ عَابِدُونَ، 130 پر 8ویں نمبر کی آیت ہے. اللہ کا رنگ، اللہ کے رنگ سے بہتر کون سا رنگ ہے اور ہم اسی کی عبادت کرنے والے ہیں. میرے معزز دوستوں، بزرگوں، ناظرین حضرات، آپ نے سنا کتنی باتیں الحمدللہ مختصر مختصر تیزی کے ساتھ میں نے ان کو کور کرنے کی کوشش کی ہے. پہلے پارے میں 140 پر 1 آیتوں کا جو یہ پارہ ہے، الحمدللہ اس پارے کے اندر کتنی باتیں موجود ہیں آپ جان سکتے ہیں میرے بھائیوں. مجھے انشاءاللہ تبارک و تعالی اس کی تفسیر انشاءاللہ میں کروں گا، مختصر ہی کروں گا. میں نے ایک تذکرہ کیا ہے کیا کیا موجود ہے، میں نے یہ ذکر کیا ہے یہ بولنے سے پہلے پہلے، چونکہ پہلا پارہ جب بھی آتا ہے تو پہلے پارے کے ساتھ ساتھ الحمدللہ سورہ فاتحہ کی بھی تفسیر مختصراً تفسیر کر لی جاتی ہے. الگ سے اس کی تفسیر کرنے کے بجائے میں نے بھی مناسب یہی سمجھا ہے کہ آپ کے سامنے سورہ فاتحہ کی تفسیر، اور سورہ فاتحہ سے پہلے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ دو پر ایک دو باتیں، پھر سورہ فاتحہ کا مختصر سا تذکرہ ہم انشاءاللہ کریں گے، اس کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا ہے، پھر ہم انشاءاللہ تعالی سورہ بقرہ پر ہم انشاءاللہ تھوڑی روشنی ڈالیں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یاد رکھیں اس بات کو، قرآن مجید کے شروع کرنے سے پہلے اعوذ باللہ پڑھنا ضروری ہے. اعوذ باللہ پڑھنا، سورہ نحل کی آیت ہے، فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ، جب تم قرآن مجید پڑھنا شروع کرو تو سب سے پہلے شیطان رجیم سے اللہ کی پناہ چاہو. فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ، اعوذ باللہ یہ جو ہے اس کے تعلق سے کچھ باتیں کہتے ہیں، حدیث میں آتی ہیں، ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہتے ہیں، جب رات میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قیام فرماتے، اٹھ کے تہجد کے لیے کھڑے ہوتے، قیام فرماتے، تو آپ یہ دعا پڑھتے، سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک ولا الہ غیرک، آپ یہ پڑھتے. اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لا الہ الا اللہ 3 مرتبہ لا الہ الا اللہ پڑھتے، پھر اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ پڑھتے، اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من حمزہ ونفخہ ونفثہ. دیکھیے قرآن پڑھنے سے پہلے اعوذ باللہ پڑھنا ہے، نماز شروع کرنے سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل تمہارے سامنے بتا رہا ہوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں بھی سورہ فاتحہ شروع کرنے سے پہلے آپ یہ پڑھا کرتے تھے، اعوذ باللہ السمیع العلیم، اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ چاہتا ہوں، وہ اللہ تعالیٰ جو سننے والا ہے، جاننے والا ہے، شیطان سے جو مردود ہے. من حمزہ ونفخہ ونفثہ، 3 باتیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہتے، من حمزہ ونفخہ ونفثہ، بہت اہم چیزیں ہیں. عبد الرحمن مبارک پوری صاحب جو ماشاءاللہ شیخ الحدیث ہیں، جو بہت بڑے محدث ہیں، عبد الرحمن مبارک پوری صاحب، ترمیزی کی سب سے بہترین شرح انہی کی ہے الحمدللہ، تحفت الاحوزی، یہ کہتے ہیں عبد الرحمن مبارک پوری صاحب، حمز کا معنی کیا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اعوذ باللہ میں ہم من حمزی ہی جو کہتے تھے، اس کا معنی کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ میں پناہ چاہتا ہوں شیطان رجیم سے، اس کے وسوسوں سے. من حمزی ہی، حمز کا معنی ہے وسوسہ، دل میں عجیب عجیب خیالات شیطان جو ڈالتا ہے، عجیب عجیب وسوسے جو شیطان ڈالتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں حمز کہہ کر اس کے وسوسوں سے اللہ کی پناہ چاہتے. پھر نفخ،
نفق کا ترجمہ عبد الرحمن مبارک پوری صاحب بیان کرتے ہیں، اے کبر المؤدی الى الکفر، ایسے تکبر سے شیطان کے جو کفر تک پہنچانے والا ہے، اللہ میں تیری پناہ میں آتا ہوں. پھر نفث، تیسرا لفظ جو شیطان سے پناہ مانگتے وقت اللہ کے رسول پڑھا کرتے تھے، وہ نفث سبحان اللہ یا سحری ہی، اس کے جادو سے، اللہ اکبر، اس کے جادو سے. علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے بھی یہی معنی بیان کیا، بس پہلا جو حمز کا معنی ہے وہ کہتے ہیں جنون، دیوانگی سے، دیوانگی سے اور کبر سے اور اس کے شعر سے یہ علماء اکرام نے من حمزہ ہی و نفقہ ہی و نفتہ ہی کا معنی بیان کیا ہے. میرے محترم دوستو، دو چیزیں میں نے کہ نماز کے شروع میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سورہ فاتحہ شروع کرنے سے پہلے پڑھتے، قرآن مجید شروع کرنے سے پہلے پڑھنے کا حکم ہمیں دیا گیا ہے. اب جو دوسری حدیث میں نے پڑھی ہے وہ صحیح ابو داؤد حدیث نمبر 701 اور ابن ماجہ حدیث نمبر 655، یہ حدیث کا نمبر ہے. تیسری بات، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اعوذ باللہ ایک بڑے اہم موقع پر کہا ہے، اور وہ موقع ہماری زندگیوں میں بڑا اہم ہے، ہمیں اس کی سخت ضرورت ہے. وہ ہے، عربی زبان میں کہتے ہیں وقت الغضب، غصے کے وقت میں آدمی کا غصہ آ گیا ہے، آدمی کی رگیں کھڑی ہو گئی ہیں اور آدمی غصے میں لال پیلا ہو گیا ہے، ہدر رہا ہے، کانپ رہا ہے آدمی غصے کے اندر، سبحان اللہ. اس کی دعا صحیح بخاری حدیث نمبر 6115، صحیح مسلم حدیث نمبر 2610، ان دونوں کتابوں کے اندر یہ بھی ایک وقت بتایا گیا ہے اعوذ باللہ پڑھنے کا. عن سلیمان بن سرد استب رجلان عند النبی صلی اللہ علیہ وسلم، سلیمان بن سرد کہتے ہیں دو آدمی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جھگڑا کرنے لگے، ایک دوسرے کو برا بھلا کہنے لگے. وَنَحْنُ عِنْدَهُ جُلُوس، ہم بیٹھ کے دیکھ رہے تھے. فَأَحَدُهُمَا يَسُبُّ صَاحِبَهُ مُغْضَبًا قَدْ اِحْمَرَّ وَجْهُهُ، ایک آدمی دوسرے آدمی کو جو ہے برا بھلا کہہ رہا تھا، مغضبًا بہت غصے میں تھا، قَدْ اِحْمَرَّ وَجْهُهُ اتنے غصے میں تھا کہ اس کا پورا چہرہ لال ہو گیا تھا. فَقَالَ النَّبِيُّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ، اس موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس غصے والے آدمی سے کہا، اِنِّي لَأَعْلَمُ كَلِمَةً، میں ایک کلمہ جانتا ہوں، لو قالها لذهب عنه ما يجد، لو قالها لذهب عنه ما يجد، اگر بولو گے تو وہ چلا جائے گا جسے تم محسوس کر رہے ہو، یعنی غصہ ختم ہو جائے گا، سبحان اللہ. لو قال، پھر اللہ کے نبی نے کہا اعوذ باللہ، اگر یہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لے تو اس کا غصہ ختم ہو جائے گا. فقالوا للرجل، تو صحابہ کرام نے اس آدمی سے کہا، الا تسمع ما يقول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نہیں سن رہے ہو بھائی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ غصے میں تھا، بڑے غصے کے اندر. قال انی لست بمجنون، تو اس نے غصے ہی میں دیکھے، اس کے غصے کو دیکھیے، اس نے کہا میں پاگل نہیں ہوں، سن رہا ہوں، مجھے معلوم ہو رہا ہے اللہ کے نبی کیا کہہ رہے ہیں، سبحان اللہ. میرے بھائیوں، بزرگوں، دوستوں، اللہ مجھے اس کی توفیق دے، اللہ ہر مسلمان کو اس کی توفیق دے، اللہ تبارک و تعالیٰ غصے کے وقت میں یہ پڑھنے کے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے. اس کا معنی میں بتانا آپ کو چاہوں گا انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ. ایک اور موقع ہے، یہ بھی سن لیجئے گا، اعوذ باللہ پڑھنے کا ایک اور موقع ہمارے دین میں بتایا گیا ہے، اور وہ موقع ہے آدمی جب غلط خواب دیکھتا ہے، بڑے برے برے خواب انسان دیکھ لیتا ہے، اس وقت بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آپ اپنے بائیں طرف، آپ لیفٹ سائڈ کی طرف جو ہے آہستہ سے آپ تھوک ماریں اور اعوذ باللہ پڑھیں، اعوذ باللہ پڑھیں اس خواب سے. یہ بھی ایک موقع بتایا گیا ہے. اب چلیے اس کے بعد میں آپ کے سامنے یہ کہہ دوں، اعوذ باللہ میں جو معنی ہے اس معنی کو حافظ صلاح الدین صاحب نے ماشاءاللہ انہوں نے بڑے اچھے انداز میں اسے ذکر کیا، میں نے اسے نوٹ کیا ہے. کیا معنی ہے اس کے اندر؟ اللہ تعالیٰ کی پناہ، اللہ کی مدد مانگنا. در حقیقت اللہ تعالیٰ کی قدرت اور طاقت اور بندے کی کمزوری اور عجز کا اعتراف ہے. کیا بات ہے، سبحان اللہ. اعوذ باللہ میں کیا معنی پایا جاتا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی قدرت، اللہ کی طاقت اور بندے کی کمزوری اور عجز کا اعتراف ہے کہ انسان اس کھلم کھلے مگر پوشیدہ دشمن کے مقابلے میں، کھلم کھلا دشمن ہے مگر نظر نہیں آتا، پوشیدہ دشمن کے مقابلے میں عاجز ہے، قاصر ہے، اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا، اسے دور ہٹانے اور اس کے شر سے بچنے پر اللہ تعالیٰ ہی قادر ہے. اسی لیے اللہ کی پناہ چاہیے ہمیں، اللہ اکبر، اسی لیے ہمیں اللہ کی پناہ چاہیے. دیکھیے، شکریہ ادا کیجیے ان علماء اکرام کا، ان مفسرین کا. حافظ صلاح الدین صاحب نے کتنی اچھی بات اس کے اندر نکال کے ہمیں سمجھائی ہے، اعوذ باللہ میں کتنا اچھا معنی پایا جاتا ہے، سبحان اللہ. چلیے اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم پر. بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہم سبھی لوگ الحمدللہ اس چیز کو جانتے ہیں کہ بسم اللہ کے اندر کیا معنی پایا جاتا ہے. ہر کام کے شروع کرنے سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام لینا یہ سنت ہے، مسنون ہے، سبحان اللہ. ایک حدیث میں جسے ڈھونڈ رہا ہوں، انشاءاللہ آپ لوگوں کے سامنے وہ حدیث میں بیان کر کے بات آگے لے کر جانا چاہتا ہوں. بسم اللہ کے تعلق سے
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک لفظ کہا ہے، وہ لفظ یہ ہے کہ آدمی کبھی بھی کسی بھی چیز کو، ہاں الحمدللہ الحمدللہ حدیث ہمارے سامنے آ چکی ہے، کسی بھی چیز کے تعلق سے آدمی یہ نہ کہے کہ یہ جو چیز ہے سبحان اللہ یہ چیز شیطان کی طرف سے ہو گئی ہے، نہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں شیطان کی طرف سے نہیں ہے. اگر جیسے حدیث یہ ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک صحابی کے ساتھ جا رہے تھے تو پیر پھسل گیا، تو صحابی نے جو ہے، جی ہاں یہ دیکھ لیجئے حدیث صحیح سنن ابی داؤد میں ہے، میں نمبر ڈھونڈ رہا تھا، حدیث کا نمبر ہے 4160/8، حدیث کا نمبر ہے 4160/8، اور حدیث کن سے مروی ہے سبحان اللہ، عن ردیف النبی صلی اللہ علیہ وسلم، عن ردیف النبی صلی اللہ علیہ وسلم، صحابی کا نام ایسے بتایا گیا ہے کہ بہت سارے صحابہ تھے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ردیف تھے. ردیف کس کو بولتے ہیں؟ عن ردیف النبی صلی اللہ علیہ وسلم، سواری میں جو پیچھے بیٹھتے ہیں، بیک سیٹ پر جو بیٹھتے ہیں، اس کو بولتے ہیں عربی زبان میں ردیف. بہت سارے صحابی تھے، ان میں سے ایک صحابی سے یہ حدیث مروی ہے کہ قال عثر بالنبی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا پیر پھسل گیا. فقلت تعس الشیطان، تو صحابی نے فوراً کہا شیطان ہلاک ہو جائے. وقال بقوتی، سبحان اللہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر انہیں منع کیا، کہا نہیں، ایسا اگر تم کہو گے تو شیطان بڑا ہو جائے گا. کتنا بڑا ہو جائے گا شیطان؟ اللہ کے رسول فرماتے ہیں گویا کہ ایک بہت بڑے پہاڑ کے برابر، بڑے گھر کے برابر ہو جائے گا. نہیں، یکون کل بیت، بڑے گھر کی طرح ہو جائے گا. اس لیے ایسا جب ہو جائے بسم اللہ پڑھو. کیا پڑھو؟ بسم اللہ. بسم اللہ پڑھنے سے کیا ہوتا ہے؟ میں حدیث مسند احمد کے اندر بھی ہے سبحان اللہ، بسم اللہ پڑھنے سے کیا ہوتا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا ہے؟ تصاغر حتی یصیر مثل الذباب. یاد رکھیے گا، کھانا کھاتے وقت، آپ گھر میں داخل ہوتے وقت، گھر سے باہر نکلتے وقت، اور جہاں جہاں بھی ہمیں مسنون بتایا گیا ہے بسم اللہ پڑھنا، بسم اللہ پڑھنے سے ہوتا کیا ہے؟ تصاغر، یہ لفظ ہے حدیث کا، تصاغر حتی یصیر مثل الذباب، صحیح ابو داؤد 4160/8 حدیث کا نمبر ہے. شیطان چھوٹا ہو جاتا ہے، اس کی پوری طاقت ختم ہو جاتی ہے. اللہ اکبر، اس کی ساری طاقت کتنا چھوٹا ہو جاتا ہے؟ حتی یصیر مثل الذباب، یہاں تک کہ وہ چھوٹی سی مکھی کے برابر ہو جاتا ہے. اللہ اکبر، بسم اللہ میں اتنی طاقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے رکھی ہے. اسی لیے ہمیں بسم اللہ جہاں جہاں بھی پڑھنا مسنون ہے، ہمیں بسم اللہ پڑھنا چاہیے میرے بھائیوں. چلیے اب شروع کرتے ہیں سورۃ الفاتحہ. اس کی پوری سورت میں معنی نہیں کہوں گا، مختصر تفسیر، ورنہ ہماری جو ہے بہت لمبی تفسیر ہو جائے گی. اس لیے میں جو ہے اس کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا ہے، اس کے تعلق سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا لفظ ہے، میں وہ تمہارے سامنے بولنا چاہوں گا. سبحان اللہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سورت کے بارے میں کچھ لفظ کہیں. صحیح بخاری کی ایک حدیث ہے 4470/4 حدیث کا نمبر ہے، لَوْعَلِّمَنَّكَ أَعْظَمَ سُورَةٍ فِي الْقُرْآنِ. ابو سعید سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے ابو سعید، مسجد کے باہر نکلنے سے پہلے میں تمہیں قرآن مجید کی سب سے بڑی سورت سکھاتا ہوں. سبحان اللہ، لو علمنک اعظم سورۃ فی القرآن. تو جب نکلنے لگے، ابو سعید خدری نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا الحمدللہ رب العالمین، یہ جو سورت ہے ساری سورتوں میں قرآن مجید میں سب سے بڑی ہے. پھر اللہ کے نبی نے کہا، یہ سبع المثانی، یہ سبع مثانی بھی ہے، والقرآن العظیم، یہ قرآن عظیم بھی ہے، الذی اوتیتہ، جسے اللہ نے مجھے عطا کیا ہے. سبحان اللہ، یہ فضیلت سب سے عظیم سورت ہونے کی فضیلت ہے. پھر اس کے بعد ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دوسری فضیلت بیان کر رہا ہوں. ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، اللہ کے رسول نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، ترمذی کی حدیث ہے، والذی نفسی بیدہ، قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، ما انزل اللہ فی التورات ولا فی الانجیل ولا فی الزبور ولا فی الفرقان مثلها انها سبع المثانی. اللہ اکبر، اللہ تبارک اللہ کے نبی نے قسم کھا کر کہا اس بات کو، قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے تورات میں، نہ انجیل میں، نہ زبور میں، نہ خود قرآن مجید میں اس طریقے کی سورت اتاری ہے. اللہ اکبر،
نہ ایسی صورت تورات میں موجود ہے، نہ ایسی صورت اتنی اہم اور اتنی بڑی اور اتنی فضیلت والی صورت نہ انجیل میں موجود ہے، نہ زبور میں موجود ہے، نہ خود قرآن مجید کے اندر اس طریقے کی صورت ہے. کیا فضیلت ہوگی میرے بھائیوں اس صورت کی؟ سبحان اللہ. یہ دوسری فضیلت ہے جو اس صورت کے تعلق سے حدیث میں بیان کی گئی ہے. تیسری فضیلت سورۃ الفاتحہ کی. ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کہتے ہیں، بینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے، وعندہ جبرائیل، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جبرائیل بھی تھے. اذ سمع نقیضا، ایک آواز سنائی دی، ایک آواز سنے، فوقہ اوپر سے، فرفع جبرائیل بصرہ الی السماء، جبرائیل نے اپنی نگاہ آسمان کی طرف اٹھائی، فقال، پھر جبرائیل نے یہ کہا، ھذا باب قد فتح من السماء، آج ایک دروازہ کھولا گیا ہے، ما فتح قط، اس سے پہلے وہ دروازہ نہیں کھولا گیا تھا. قال فنزل منه ملك، اور اس دروازے سے ایک فرشتہ اترا ہے، سبحان اللہ، فأتى النبي صلی اللہ علیہ وسلم، اور وہ فرشتہ آیا، فقال، اور اس فرشتے نے کہا، ابشر بنورین، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں تمہیں خوشخبری دیتا ہوں دو نوروں کی، دو نور کی، قد اوتیتہما لم یؤتہما نبی قبلک، وہ دو قد اوتیتہما، ایسے دو نور جو تمہیں دیے گئے ہیں آپ سے پہلے کسی نبی کو نہیں دیے گئے. اللہ اکبر. کیا ہے وہ دو نور؟ فاتحۃ الکتاب و خواتیم سورۃ البقرہ. اللہ اکبر. یہ ہیں فاتحہ، سورۃ الفاتحہ، اور سورۃ بقرہ کی آخر کی دو آیتیں، ولن تقرأ حرفا منهما الا اوتیته اخرجه مسلم وهذا لفظ النسائی. بہت بڑی بات ہے. ان دونوں میں، سورۃ فاتحہ میں ہو یا پھر سورۃ بقرہ میں ہو، جو بھی حرف پڑے گا آدمی اسے وہ عطا کیا جائے گا، اسے وہ دیا جائے گا. امام مسلم نے بھی اس کو روایت کیا ہے، مگر یہ جو لفظ ہیں وہ امام نسائی کے ہیں. سبحان اللہ. کیا کہوں میرے بھائیوں، کتنی بڑی فضیلت ہے سورۃ الفاتحہ کی. ہمارے پاس اس کی اہمیت نہیں ہے. مختصر تفسیر جامع ہوتی، جامع تفسیر ہے، اور ذرا وقت لمبا ہو جا رہا ہے، لیکن میں ایک لفظ کہوں گا، رقیہ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے سام کے ڈسے ہوئے آدمی پہ سورہ فاتحہ پڑھی ہے تو اس کا زہر نکل گیا ہے، مگر وہ ایمان ہونا چاہیے، عقیدہ وہ مضبوط ہونا چاہیے. افسوس کی بات ہے، ایسی بڑی سورت جسے نور کہا گیا ہے، ایسی سورت جو نہ تورات میں ہے نہ انجیل میں ہے، اس کے اندر کا جو معنی ہے، جو طاقت ہے، آج کا مسلمان اس کی طاقت کو سمجھنے سے قاصر ہے، اس کی طاقت کو سمجھ نہیں پا رہا ہے کہ یہ کتنی بڑی سورت ہے، اس کی اہمیت کیا ہے. زہر نکل رہا ہے اس صورت میں، جسم صاف ہو رہا ہے اس صورت کے اندر. اللہ اکبر. آج آدمی کو یقین کس پر ہے میں بتاتا ہوں میرے بھائیوں. لوگوں کو یقین ہے پھٹکری پر، پتھروں پر، ناریل پر، رائیوں پر، پتہ نہیں عجیب عجیب نیمبو پر، الفناتوں پر، دنیا کی ہر چیز پر اسے یقین ہے، مگر یقین نہیں ہے تو اس صورت پر یقین نہیں ہے. اسی وجہ سے آدمی کو یہ صورت وہ تاثیر بھی نہیں دے پا رہی ہے جو تاثیر اس کے اندر اللہ پاک نے رکھی ہے. ضرورت ہے اس صورت پر ویسا عقیدہ رکھیں، ویسا ایمان رکھیں جیسا ان احادیث میں بتایا گیا ہے. میرے بھائیوں، جہاں تک صورت نماز میں پڑھنے کا سوال ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے جس کے راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. سبحان اللہ. بہت بڑی حدیث ہے، صحیح مسلم کے اندر ہے. عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ عن نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال من صلى صلاه لم يقرا فيها ام القران فهي خداج. جو بھی آدمی نماز پڑھے گا اور نماز کے اندر ام القرآن سورہ فاتحہ نہیں پڑھے گا تو اس کی نماز ناقص ہے، نامکمل ہے، غیر تمام. خود اللہ کے نبی نے معنی بتا دیا، نامکمل ہے. فقیل علی ابی ہریرہ، اب دیکھیے سوال ہے، کیوں لوگ سمجھتے نہیں، سمجھ میں نہیں آتا. حضرت ابو ہریرہ سے حدیث سننے والوں نے پوچھا، یقیناً صحابہ اور تابعین ہوں گے پوچھنے والے، پوچھا انا نکون وراء الامام. اللہ اکبر. امام کے پیچھے ہم کھڑے رہتے ہیں، اور قرآن مجید کا حکم ہے جب قرآن پڑھا جائے تو غور سے سنو، خاموش رہو. تو کیا کریں، کیوں لوگ پریشان ہوتے ہیں، سمجھ میں نہیں آتا. ابو ہریرہ کہہ رہے ہیں، حضرت ابو ہریرہ کہہ رہے ہیں وراء الامام. قال، ابو ہریرہ کا جواب سنیے، اقرا بها فی نفسک. امام کے پیچھے ہوتے ہو تو اپنے دل میں پڑھ لو، اپنے دل میں پڑھ لو. اللہ اکبر. پڑھو مگر، منع نہیں کیا،
منع نہیں کیا، پڑھو، صحیح مسلم کی حدیث ہے۔ اتنا آنے کے باوجود بھی لوگ اختلافات مسلکوں کو ثابت کرنے کے پیچھے بھاگ رہے ہیں، بھاگ رہے ہیں، بھاگ رہے ہیں۔ نہیں میرے بھائیوں، اللہ کے لیے نبی کی بات آ جاتی ہے، وہاں پر ہتھیار ڈال دیجئے، ہتھیار ڈال دیجئے، اللہ سے ڈریے، کم سے کم اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرنے کی کوشش کیجئے۔ جہاں تک اس کا معنی ہے، الحمدللہ میں نے اس کا معنی دیکھنے کی کوشش کی، جہاں تک سورہ فاتحہ کے اندر جو معنی بتایا گیا ہے، اس کی امتیازی خصوصیات کیا ہیں، ایک لفظ بول کر میں بات آگے لے کر جانا انشاءاللہ مناسب سمجھتا ہوں۔ پہلی بات یہ ہے، اس کی امتیازی خصوصیات میں خصوصیت یہ ہے، اول سورۃ نزلت کاملہ، سورہ فاتحہ پہلی سورت ہے جو مکمل نازل ہوئی۔ دوسری اس کی ایک خصوصیت یہ بتائی جاتی ہے، تشتمل علی مجمل معانی القرآن، اللہ اکبر، سارے قرآن میں جو معنی ہے مجمل طور پر، مجمل طور پر، سمجھ رہے ہیں، سمرائز کر کے مجمل طور پر اس ایک سورت میں وہ سارا معنی بیان کر دیا گیا ہے، اللہ اکبر۔ علماء کہتے ہیں تشتملو علی مجملی معانی القرآن، سارے قرآن کے معنی جو مجمل معنی پہ یہ شامل ہے، کیا معنی؟ فی التوحید، توحید، جو سارا قرآن توحید کو بیان کر رہا ہے، والاحکام، احکامات کو قرآن بیان کر رہا ہے، والجزا، اور بدلہ ہے مرنے کے بعد کیا ہوگا، اسے اس میں بیان کیا گیا ہے، وہ طرق بنی آدم، اور بنو آدم کے لیے صحیح طریقہ کیا ہے، اسے بیان کر دیا گیا ہے، وہ غیر ذالک، اس کے علاوہ بھی چیزیں، ولذالک سمیت ام القرآن، اسی لیے اس سورت کو ام القرآن کہا جاتا ہے کہ یہ قرآن کی ماں ہے، اللہ اکبر۔ اور بہت ساری فضیلتیں ہیں، میں تو اتنی موٹی موٹی کتابیں الحمدللہ علماء نے ایک سورت پر لکھی ہیں، مختصر تفسیر میں میں اتنے کے لیے اکتفا کرتا ہوں۔ اس سورت کا حق اللہ ہمیں ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں۔ اور آگے انشاءاللہ بڑھنے سے پہلے پہلے میں مناسب سمجھتا ہوں کہ سورہ بقرہ میں میں نے جو باتیں تھیں، میں نے تقریباً باتیں میں نے بیان کر دی ہیں سورہ بقرہ کی۔ سورۃ البقرہ پہلے نام ہے، اور پہلے پارے کے اندر جو ہے اس کی پارہ نمبر ایک الف لام کے اندر 140 پر ایک آیتیں سورہ بقرہ کی موجود ہیں، الحمدللہ۔ بقرہ کا معنی کیا ہے؟ اللہ اکبر، بقرہ کا معنی ہے گائے، بقرہ کا معنی ہے گائے۔ اس کا ذکر جو ہے سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 67، آیت نمبر 67، 67، 60 پر 7، ہماری دکنی زبان میں 60 پر 7، اس آیت میں اس کا نام لیا گیا ہے۔ وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَن تَذْبَحُوا بَقَرَةً، اور حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے جب اپنی قوم سے کہا اللہ تعالیٰ تمہیں ایک گائے ذبح کرنے کا حکم دیتا ہے، تو قوم کے لوگوں نے کہا قَالُوا أَتَتَّخِذُنَا هُزُوًا، تم ہمارا مذاق اڑا رہے ہو، قَالَ أَعُوذُ بِاللَّهِ، تو حضرت موسیٰ نے کہا اللہ کی پناہ، نَكُونَ مِنَ الْجَاهِلِينَ، کہ میں ایسی بات کہہ کر میں جاہل ہو جاؤں۔ تو یہاں پر اس کی جب ہم شرح دیکھتے ہیں، نیچے تفسیر جب ہم دیکھتے ہیں، کہ سورہ بقرہ کا جو نام دیا گیا ہے آیت نمبر 67 میں اس کا تذکرہ ہے۔ کیا تذکرہ ہے؟ موسیٰ کہتے ہیں کہ تم گائے کو ذبح کرو، کب کہا حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے ایسا؟ تو تفسیر میں لکھا ہوا ہے، فتح القدیر تفسیر ہے، اور اس کو جو ہے احسن البیان میں حافظ صلاح الدین صاحب نے پیش کیا ہے۔ بنی اسرائیل میں ایک لاولد مالدار آدمی تھا، کہتے ہیں کہ بنی اسرائیل میں ایک آدمی تھا، بچے نہیں تھے اسے، لاولد تھا، جس کا وارث صرف ایک بھتیجا تھا، بس ایک بھائی کا بیٹا ہی اس کا وارث تھا۔ ایک رات اس بھتیجے نے اپنے چچا کو قتل کر کے لاش کسی آدمی کے دروازے پہ ڈال دی۔ سبحان اللہ، دیکھیے، بھتیجا تھا جو وہ مرنے کے بعد وہی وارث ہونے والا تھا، مگر مرنے تک کون انتظار کرے، لوگ ہیں نا، مرنے تک آج ایسے بھی بچے ہیں جو ماں باپ کے مرنے کا انتظار کر رہے ہیں، یہ مر گئے تو یہ ساری دولت ہمیں ملے گی۔ کئی بچوں نے ماں باپ پر کیس کیا ہوا ہے، ماں باپ نے بچوں پہ کیس کیا ہوا ہے، دولت نہیں رہتی ہے تو چھوٹی پریشانی، اور دولت رہتی ہے تو بڑی پریشانی ہے، بڑی پریشانی ہے، لوگ لڑ لڑ کے کیسز چل رہے ہیں، کتنے کیسز ہیں دیکھیے۔ یہ کہ نہ اس آدمی کی کوئی اولاد بھی نہیں، کوئی وارث بھی نہیں، اور وارث صرف جو ہے سبحان اللہ ایک بھتیجا اسی کو ملنے والا تھا، مگر وہ انتظار نہیں کیا، اس نے مار دیا اپنے چچا کو، اور الزام اپنے اوپر آئے گا، اس لیے لاش لے جا کر کے دوسرے کے دروازے پہ ڈال دی، تاکہ الزام، دیکھو وہاں سے چل رہے ہیں، سازش ہے وہاں سے چل رہے ہیں، مارو اور کسی اور کو مجرم ٹھہراؤ۔ صبح قاتل کی تلاش میں ایک دوسرے کو ذمہ دار ٹھہرانے لگے، وہ کہنے میں نے نہیں مارا، اس نے کہا میں نے نہیں مارا۔ بات حضرت موسیٰ تک پہنچی، تو حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو حکم ہوا اللہ کا، اللہ نے یہ حضرت موسیٰ نے قوم سے یہ کہا کہ ایک گائے ذبح کرے، گائے کا ایک ٹکڑا مرے ہوئے انسان کو مارا جائے، مقتول کو مارا جائے، وہ زندہ ہوگا، اور جس نے مارا ہے قاتل کی نشاندہی کرے گا اور مر جائے گا۔ سبحان اللہ، آیت نمبر 67 میں اس کا ذکر ہے، اور حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں بھتیجے اور چچا کا ذکر ہے،
کہ بھتیجے نے چچا کو مار دیا تھا، اس لیے یہ بات ہوتے ہوتے حضرت موسیٰ تک گئی اور کسی کو معلوم نہیں تھا، کہا گیا گائے ذبح کریں، اس کا ایک ٹکڑا مارے، مارا گیا اور اس نے زندہ ہو کر نشاندہی کر دی۔ جہاں تک بات ہے سورہ بقرہ کی فضیلت کی، اب بات کرتے ہیں، دوسری بات نام ہو گیا، فضیلت پر اب بات کرتے ہیں۔ جہاں تک فضیلت ہے، بہت ساری آیتیں ہیں، بہت ساری باتیں ہیں سورہ بقرہ کی فضیلت پر، اور بہت ساری احادیث ہیں، میں مختصر حدیثیں آپ کے سامنے پیش کروں گا۔ ایک حدیث صحیح مسلم کی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان البیت الذی یقرأ فیہ سورۃ البقرہ لا یدخلہ الشیطان، ہمارا اس پہ ایمان ہونا چاہیے، وہ بے شک وہ گھر جہاں سورہ بقرہ پڑھی جاتی ہے شیطان داخل نہیں ہوتا ہے۔ ان البیت الذی یقرأ فیہ سورۃ البقرہ لا یدخلہ الشیطان، اللہ تعالی ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے۔ پھر دوسری جو حدیث ہے سورہ بقرہ اور اس کی سورہ آل عمران کے ساتھ ملا کر بھی ہیں اور اکیلے بھی ہیں، وہ حدیث ہے دارمی کی حدیث ہے، حدیث نمبر 3380/3 ہے اور اس کی اسناد حسن ہے، اسنادہ حسن، راوی حدیث عبداللہ ابن مسعود ہے، کہتے ہیں من قرأ 10 آیات من سورۃ البقرہ فی لیلۃ لم یدخل ذلک البیت الشیطان، کہ جو بھی آدمی اگر 10 آیتیں بھی رات میں پڑھ لے سونے سے پہلے تو اس گھر میں شیطان داخل نہیں ہوتا اس رات میں۔ تلک اللیلہ 4 من اولیہ، شروع کی 4 آیتیں، وہ آیت الکرسی اور آیت الکرسی پڑھ لیں، وہ آیتان بعدہا، آیت الکرسی کے بعد کی 2 آیتیں پڑھ لیں، وہ 3 آیات من آخریہا، اور 3 آیتیں آخر سے پڑھ لیں، سبحان اللہ، یہ دارمی کی روایت ہے، سبحان اللہ، 3 پڑھ لیں، اسنادہ صحیح۔ وہ فی روایت، اور ایک روایت میں یہ بھی ہے، لم یقربہ ولا اہلہ یومئذ شیطان، کہ اس کے قریب اور نہ اس کے گھر والوں کے قریب شیطان قریب میں نہیں جا سکتا اگر رات میں آدمی پڑھ لے۔ میں نے ترتیب بھی بتا دی، 10 آیتیں کون کون سی ہیں میں نے بتا بھی دیا ہے کہ کون سی آیت کہاں سے پڑھنی ہے، ایک مرتبہ اور کہتا ہوں، 4 من اولیہ، شروع کی 4 آیتیں، وہ آیت الکرسی اور آیت الکرسی اور آیت الکرسی کے بعد والی، آیتانی بعدہا، 2 آیتیں، اور 3 آیتیں آخر سے، سورہ بقرہ کی آخر سے پڑھ لیں، سبحان اللہ۔ یہ حدیث کو امام دارمی نے صحیح سند کے ساتھ بیان کیا ہے، اس کی فضیلت یہ ہے کہ اس کے اور نہ اس کے گھر والوں کے قریب اس رات شیطان نہیں جا سکتا۔ اور یہ بھی بات بتائی گئی ہے، ولا یقرآن علی مجنون الا افاق، اس پر ہمیں یقین ہو، اگر ایک ایسا آدمی جس پر جنون سوار ہے، دیوانگی سوار ہے، یہ دیوانگی سے مراد وہ دیوانگی نہیں ہے جو آدمی پاگل پن، نہیں، اس پر شیطانی اثرات ہیں، جادو والے اثرات ہیں، اللہ کے نبی فرماتے ہیں اس پر اگر یہ آیتیں پڑھی گئیں، مستقل پڑھی گئیں، مکمل کنٹینیو پڑھی گئیں، تو اسے افاقہ ملے گا، الا افاقہ، اس کی فضیلت میں الحمدللہ یہ بھی بتایا گیا ہے۔ اور یہ بھی ایک لفظ اس کی فضیلت میں مسند احمد اور صحیح مسلم کی حدیث ہے، جس کے راوی عبداللہ ابن بریدہ ہیں، اپنے باپ سے روایت کرتے ہیں، عن ابیہ قال کنت جالسا عند النبی صلی اللہ علیہ وسلم فسمعته یقول، میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھا ہوا تھا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، میں نے حدیث سنی، کیا کہا، تعلم سورۃ البقرہ، سورۃ بقرہ سیکھ لو، فان اخذها برکۃ، اس لیے کہ اس کا سیکھنا برکت ہے، وترکها حسرہ، اور اس کا چھوڑنا قابل افسوس ہے، آدمی اس پر افسوس کرے گا کہ میں نے کیوں نہیں یاد کیا۔ ولا تستطيعها البطلا، یہ بڑا لفظ ہے بھائی، بڑا لفظ ہے، جادوگر اس کی طاقت نہیں رکھتے، صحیح مسلم مسند احمد دونوں میں ہے حدیث، ولا تستطيعها البطلا، بطلا کہتے جادوگر، باطل قسم کے لوگ، جادوگر لوگ اس کی طاقت نہیں رکھتے، گندے لوگ اس کی طاقت نہیں رکھتے۔ ثم سکت ساعۃ، پھر تھوڑی دیر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہے، ثم قال، پھر آپ نے فرمایا، تعلموا سورۃ البقرہ و آل عمران، سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران حاصل کرو، علم حاصل کرو، پڑھو، فانہما، اس لیے کہ یہ دونوں زہراوائن ہیں، یہ دونوں جو ہے پھول ہیں، زہرا و نور ہیں، زہراوانی نور ہیں، یضلان صاحبہما یوم القیامہ، پڑھنے والوں کو یہ سایہ دیں گے قیامت کے روز، پرندوں کی صف کی طرح آئیں گے یا بادل کی طرح آئیں گے، اور پڑھنے والے کو روز قیامت یہ سایہ دیں گے۔ اور کیا چاہیے میرے بھائیوں، سبحان اللہ، اور کیا چاہیے، کتنی فضیلت چاہیے سورہ بقرہ کی، الحمدللہ، اور بہت ساری چیزیں ہیں سورہ بقرہ کے تعلق سے، مگر اگر یہ بھی ہم ذہن میں رکھیں اور اس کی اہمیت کو سمجھیں تو ہمارے لیے بہت بڑی بات ہو جائے گی۔ چلیے شروع کرتے ہیں، ذالک الالف لام میم، ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین، اس پہلی چیز پر ہم ایک دو باتیں کریں گے۔ الف لام میم، میں نے پہلے درس میں بھی کہا ہے، اس کا معنی اللہ کو معلوم ہے، حروف مقطعات میں سے ہیں، واللہ اعلم بالصواب، اللہ بہتر جانتا ہے۔ یہ ایسی کتاب ہے، لا ریب فیہ، اس میں کوئی شک نہیں ہے،
ہدل للمتقین، یہ متقیوں کے لیے ہدایت ہے۔ میرے بھائیوں، ایک بات تفسیر سعدی میں عبد الرحمن السعدی رحمۃ اللہ علیہ نے بیان کی ہے، وہ بات انہی کے لفظوں میں تمہارے سامنے پیش کر کے بات آگے لے کر جانا چاہتا ہوں۔ کانت الہدایت لا تحصل الا بالیقین، کہتے ہیں ہدایت اسی وقت ملے گی جب یقین ہوگا۔ اللہ اکبر، آدمی کو یقین ہی نہیں ہوگا تو ہدایت کہاں سے ملے گی؟ کانت الہدایت لا تحصل الا بالیقین، عبد الرحمن سعدی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی تفسیر میں لکھا ہے، ہدایت اسی وقت حاصل ہوگی جب یقین ہوگا۔ آدمی کو اس کتاب پر یقین ہونا چاہیے، یقین اس بات کا ہونا چاہیے ایک ایسی کتاب ہے، لا یأتیہ الباطل من بین یدیہ ولا من خلفی تنزیل من حکیم حمید، آیت ہے قرآن کی، حامی مس سجدہ کی، اس کے اندر باطل نہیں آ سکتا، نہ آگے سے آ سکتا ہے نہ پیچھے سے آ سکتا ہے، اور یہ اتاری گئی ہے اس حکمت والے تعریف کیے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے، تنزیل من حکیم حمید۔ قرآن مجید کے تعلق سے کچھ باتیں ذہن میں رکھنا ضروری ہے اس پارے کو شروع کرنے سے پہلے پہلے، سبحان اللہ، اس سورت کے کو تفسیر میں آنے سے پہلے پہلے۔ پہلی چیز یہ ہے، ہدایت کی تکمیل قرآن مجید ہے، یہ ذہن میں رکھ لیجئے گا، ہدایت کی تکمیل قرآن مجید سے ہے۔ قرآن میں بار بار یہاں آپ نے سنا ہدل للمتقین، اور رمضان والی جو آیت ہے شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ہدل للناس، وہاں ہدل للناس ساری انسانیت کے لیے ہدایت کہا گیا ہے، یہاں متقین کے لیے ہدایت۔ اور سورہ بنی اسرائیل میں ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم، بنی اسرائیل میں کہا گیا یہ قرآن ہی سیدھا راستہ دکھا سکتا ہے، درست راستہ دکھا سکتا ہے۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری تقریروں میں سے ایک تقریر حجۃ الوداع میں نبی نے یہی کہا، میں دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، لن تضلوا ما تمسکتم بهما، کبھی تم گمراہ نہیں ہوگے، ہدایت پر رہو گے جب تک کہ اسے تھامے رہو گے، اور پہلی چیز ہے قرآن مجید، اور پھر اللہ کے رسول نے حدیث کو بھی اس کے اندر ملایا ہے۔ دوسرے قرآن کے تعلق سے تیسری بات یہ ذہن میں رکھیے، حق اور باطل کے درمیان اگر کوئی کسوٹی ہے تو وہ قرآن مجید ہے، یاد رکھیے گا۔ حق اور باطل، کون سی چیز حق ہے کون سی باطل ہے، کون سچ ہے کون جھوٹا ہے، جو اگر معلوم کرنا چاہتے ہو تو کسوٹی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے قرآن مجید ہے۔ خود قرآن کہتا ہے تبارک الذی نزل الفرقان علی عبدہ، بابرکت ہے وہ ذات جس نے فرقان کو اتارا اپنے بندے پہ۔ فرقان کہتے ہیں فرق کرنے والی کتاب، حق اور باطل کے بیچ میں فرق کرنے والی کتاب قرآن مجید ہے۔ قرآن کے تعلق سے چوتھی بات ذہن میں رکھیں، جتنی بھی پرانی کتابیں ہیں ان کی تصدیق کرنے والی کہ ہاں یہ کتاب آسمانی ہے، ہاں یہ کتاب آسمانی ہے، یہ بتانے والی کتاب قرآن مجید ہے۔ وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ مُصَدِّقًا لِّمَا بَيْنَ يَدَيْهِ مِنَ الْكِتَابِ وَمُهَيْمِنًا عَلَيْهِ، ہم نے آپ پر کتاب کو اتارا ہے جو تصدیق کرنے والی ہے اگلی کتابوں کی، اور وہ اس کی محافظ بھی ہے، بتاتی بھی ہے کہ اس میں یہ غلط ہے اس میں یہ صحیح ہے، مہیمن بھی ہے۔ قرآن مجید کے تعلق سے سبحان اللہ۔ پانچویں بات امت یہ یاد رکھے، ذہن میں رکھے، ہدل للمتقین کے تحت یہ باتیں آپ کے سامنے کہہ رہا ہوں، ذالک الکتاب لا ریب کے تحت یہ باتیں آپ کے سامنے کہہ رہا ہوں، امت کی سربلندی، امت محمدیہ کی عزت، امت محمدیہ کی سربلندی قرآن سے جڑی ہوئی ہے۔ اگر یہ امت قرآن کو پڑھے گی، قرآن کو سمجھے گی، زندگی قرآن کے مطابق بنائے گی تو اوپر اٹھے گی انشاءاللہ تعالی۔ اگر اس امت نے اس کو چھوڑ دیا تو نیچے گرے گی اور گرے گی اور گرے گی۔ ابن عمر، ابن عمر کہتے ہیں اللہ کے رسول نے فرمایا ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقوام ويضع به اخرین، اللہ اس کتاب کے ذریعے سے قوم کو اٹھاتا ہے اور اسی کتاب کے ذریعے سے قوموں کو اللہ گراتا ہے۔ ڈاکٹر اقبال نے بھی یہی کہا تھا، وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر، وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر، آج ہم خار ہوئے تاریخ قرآن ہو کر۔ مسلمانوں کے خار ہونے کی، ذلیل ہونے کی بنیادی وجہ قرآن مجید کو چھوڑ کر کے زندگی گزارنا ہے۔ اگر پڑھتے بھی ہیں تو کیسے پڑھتے ہیں قرآن مجید کو، میں بتاتا ہوں، قرآن ایک سمندر ہے، سمندر کے کنارے کنارے چلتے ہیں تو ٹوٹی ہوئی سیپیاں ملتے ہیں، ہماری وہی مثال ہے، ہم قرآن کو کنارے کنارے سے پڑھ رہے ہیں، اور جو شخص سمندر کے اندر غوطہ لگاتا ہے اسے موتیاں ملتی ہیں۔ اللہ اکبر، جتنا ڈیپ میں آپ جاؤ گے، تدبر کرو گے، غور کرو گے، ایک آیت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اتنا غور کر رہے ہیں، ساری رات ایک آیت پر ریپیٹ کر رہے ہیں، ریپیٹ کر رہے ہیں، ان تعذبہم فانہم عبادک وان تغفر لہم فانک انت العزیز الحکیم، ایک آیت پوری رات اس پہ گزر رہی ہے۔ صحابہ اکرام کہتے ہیں سورہ بقرہ پڑھنے میں مجھے 8 سال لگ گئے،
اتنا معنی اس میں بتایا گیا ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر. اور قرآن مجید کے بارے میں چھٹویں چیز یہ انشاءاللہ تعالی ذہن میں رکھیں, بہت اہم چیز ہے. وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا, یہ عظیم معجزہ ہے, زندہ معجزہ ہے, لائیو میراکل ہے, زندہ معجزہ قرآن مجید ہے. جتنے بھی پہلے معجزے دیے گئے نبیوں کے ساتھ ختم ہو گئے, زمانے کے ساتھ ختم ہو گئے. لکڑی موسیٰ کے بعد بھی زندہ تھی, مگر وہ لکڑی تھی, وہ آسا تھا, وہ ایک معجزہ نہیں تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر جو قرآن اتارا گیا ہے ایک زندہ معجزہ ہے, ابھی بھی ہے, قیامت تک رہے گا انشاءاللہ تبارک و تعالی. اور اللہ کے نبی نے اس کے بارے میں صحیح بخاری میں حدیث کہی, ما من الانبیاء نبی الا اعطی من الایات مثله آمن علیہ البشر, جتنے بھی انبیاء آئے ہیں انہیں بہت ساری معجزے بہت سارے دیے گئے ہیں. آمن علیہ البشر, اس پر کچھ لوگ ایمان لے کر کے آئے ہیں. وانما کان الذی اوتیتہ, اور مجھے جو معجزہ دیا گیا ہے, وحی اوحی اللہ الی, وہ وحی ہے اللہ تعالیٰ کی جو اللہ نے میرے طرف کی ہے, یہ ایک معجزہ ہے. اس کے تعلق سے ایک آخری بات آپ بھائیوں کے سامنے رکھ کر, چونکہ باتیں بڑھ رہی ہیں, رکھ کر میں بات آگے لے کر جانا چاہتا ہوں. آج امت اگر ایک ہو, اتحاد اگر امت کا ہو سکتا ہے, تو یہ حبل اللہ ہے, یہ اللہ کی رسی ہے, اسی پر امت کا اتحاد بھی ہو سکتا ہے. میں اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ تبارک و تعالی امت کو اس پر جمع کرنے کے اللہ تعالی توفیق عطا فرمائے, اپنے اختلافات کو بھلا کر کے اللہ تعالی اس شفا, یہ نور, یہ ایمان کو بڑھانے والی کتاب پر اللہ امت کو جمع دے. چلیے, ہدایت والے لوگوں کے لیے پانچ باتیں میں نے سرسری طور پر کچھ دیر پہلے کہا یا پہلے درس میں کہا ہے, آج ذرا میں کہہ دیتا ہوں. ہدایت کے لیے کیا چیزیں ضروری ہیں؟ الذین یؤمنون بالغیب, پہلا بتایا گیا ہے کہ ایمان ہو غیب پر. دوسری چیز, وہ یقیمون الصلاۃ, نماز کی پابندی ہو. تیسری چیز, وہ مما رزقناہم ينفقون, اللہ نے جو دیا ہے اس میں خرچ بھی ہو, غریبوں کا حق پہچانے, اس میں سے زکات دیں, صدقہ و خیرات دیں. چوتھی چیز, والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک, ایمان ہو اس چیز پر جو اللہ کے نبی پہ اتاری گئی ہے یعنی قرآن مجید, اور اس چیز پر بھی ایمان ہو جو نبی سے پہلے اتاری گئی ہے, پرانی کتابوں پر بھی, آسمانی کتابوں پر. یہ چوتھی چیز ہے. پانچویں چیز ہدایت کے لیے جو بتائی گئی ہے, وبالآخرت ہم یوقنون, ایک دن مرنا ہے, اللہ کے سامنے کھڑا رہنا ہے, جنت بھی ہے جہنم بھی ہے, حساب ہے پل صراط ہے, آخرت پر یقین ہو. یہ پانچ باتیں جس میں موجود ہیں کس سے کیا فتویٰ لیں گے آپ؟ اللہ کیا کہتا ہے دیکھیے, اولئک علی ھدی من ربہم, وہ ہدایت پر ہیں, وہ اپنے رب کی ہدایت پر ہیں یہ لوگ, ہدایت. وہ اولئک ھم المفلحون, اور یہی لوگ کامیاب ہیں. لڑیے نہیں, جھگڑیے نہیں, ایمان اچھا کر لیجئے, ویسا ایمان جیسے نبی کا تھا صحابہ کا تھا, نماز ویسے جیسے نبی کی تھی اور صحابہ کی تھی, زکوٰۃ دینے کی عادت اپنے اندر ڈالیے, غریبوں کے درد کو سمجھیے جیسے نبی اور صحابہ سمجھتے تھے, اور اسی طریقے سے قرآن مجید کا حق سمجھیے, اگلی کتابوں کا حق سمجھیے, اور آخرت کے بارے میں علم حاصل کیجئے. یہ آپ کے اندر آ جائے تو انشاءاللہ تبارک و تعالی ہدایت بھی ملے گی اور کامیابی بھی ملے گی. اتنے اچھے انداز میں اللہ نے ہدایت کو اور کامیابی کو بیان کر دیا ہے, شاید کوئی دوسرا کوئی بھی آدمی ایسا نہیں بیان کر سکتا. اللہ ہمیں اس پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. اس کے بعد میرے بھائیوں, بہت ساری اہم اہم چیزیں آج کے پارے میں موجود ہیں. ایک چیز آج کے پارے کی جو ایک ذرا اہم ہے, وہ سرسری طور پہ آپ بھائیوں کے سامنے کہہ دوں, آیت نمبر 28, کیسے تم انکار کرو گے اللہ کا, اس نے تم مردہ تھے اس نے زندہ کیا, پھر تم کو مردہ کرے گا, پھر زندہ کرے گا, پھر تم اس کی طرف لوٹائے جاؤ گے. انسان کی کتنی زندگیاں ہیں. انشاءاللہ اس آیت کریمہ کو میں آئندہ آنے والے درسوں میں بیان کروں گا. مجھے سورہ ابراہیم کی ایک آیت کی شرح میں انشاءاللہ اس آیت کو میں تمہارے سامنے پیش کروں گا. حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں آیت نمبر 30 سے لے کر آیت نمبر 30 پر 8 تک تذکرہ کیا گیا ہے. زیادہ کچھ نہیں کہنا ہے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں. تخلیق آدم, تعلیم آدم, تربیت آدم, تین باتیں ہیں. اللہ نے آدم کو پیدا کیا, پیدا کرنے کے بعد تعلیم سکھائی, علم سکھایا, وعلم آدم الاسماء, علم کے ساتھ ساتھ تربیت بھی سکھائی. یہ کہہ کر, کیا کہہ کر, ولا تقرب هذه الشجره, یہ نہیں کرنا بھائی, اس درخت کے قریب نہیں جانا. علم وہی بہتر ہے جو تربیت کے ساتھ ہو. آدم کو فضیلت علم کی بنیاد پر ہے, اور صرف علم نہیں, علم وہی بہتر ہے جو تربیت کے ساتھ ہو. یہ ہمیں ملتا ہے اس کے اندر, سبحان اللہ, تربیت کے ساتھ ہو. اور آج ہی کی نماز تراویح میں یہ بھی ایک بات ہے, سبحان اللہ, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں جو آئے ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیوں آئے ہیں؟ ربنا وبعث فیہم
رسولا منهم، 120 پر 9 نمبر کی آیت ہے سورہ بقرہ کی. ربنا وبعث فیہم رسولا، رسول کو بھیجا اللہ تعالیٰ، یتلو علیہم آیاتہ، جو آیتیں تلاوت کریں گے، ویعلمہم الکتاب والحکمت ویزکیہم، نبی کے آنے کا مقصد ہے تعلیم دیں گے کتاب کی اور حکمت کی اور تزکیہ کریں گے. دیکھو صرف تعلیم نہیں ہے، تعلیم کے ساتھ ساتھ نبی کے آنے کا مقصد بھی تزکیہ ہے. یہاں آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے صرف تعلیم نہیں سکھائی، تعلیم کے ساتھ ساتھ تربیت بھی سکھائی. کیسی تربیت نبی کی ہے میں آپ کو بتاتا ہوں. اللہ کے رسول جو آئے تھے، وہ یزکیہم کا معنی علماء نے جو بیان کیا ہے، ینمی اخلاقہم، صحابہ کے اخلاق کو نمودار کرنے کے لیے، اچھے بنانے کے لیے، پاک، ویطہرھا من الرذائل، اور انہیں صاف کرنے کے لیے. انما جاء به النبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ اللہ کے نبی کے آنے کا مقصد ہے اخلاق سکھانا. نبی نے خود کہا انما بعثت لأتمم مکارم الاخلاق، میں اسی لیے اتارا گیا ہوں تاکہ میں اخلاق کو مکمل کروں، مکارم اخلاق کی تکمیل کروں، اس لیے مجھے اتارا گیا ہے. سبحان اللہ، آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں بہت ساری چیزیں ہیں، اس میں ایک اہم چیز ہے سبحان اللہ. ایک چھوٹی سی بات ہے، تم میرا وعدہ پورا کرو، میں تمہارا وعدہ پورا کروں گا. آیت نمبر 40 میں اللہ نے ہم سے کہا ہے، ہم نے اللہ سے وعدہ کیا ہے کہ ہم صرف تیری عبادت کریں گے، سبحان اللہ، شرک کبھی نہیں کریں گے. اللہ نے ہم سے وعدہ کیا ہے، اگر تم اتنا کر لو گے تو دنیا اور آخرت تمہاری بنا دوں گا، میں دنیا میں سربلندی عطا کروں گا اور آخرت میں عذاب نہیں دوں گا. آج اسی چیز کی الحمدللہ ہمیں ضرورت ہے میرے بھائیوں. ہاروت ماروت کا ذکر ہے، اس کے بعد میں دلوں کی سختی کا ذکر ہے. انشاءاللہ کبھی اور اللہ نے موقع دیا تو اس پر بات کریں گے. ایک بات پر میں مناسب سمجھتا ہوں، تھوڑا سا تذکرہ کر کے ایک دو باتوں پر بات کو انشاءاللہ مکمل کر لیں گے. قرآن مجید کا حق کیا ہے، تلاوت کا حق کیا ہے، میں مناسب سمجھتا ہوں یہ چیز آپ بھائیوں کے سامنے میں پڑھوں. دیکھ کر الذین آتیناہم الکتاب یتلونہ حق تلاوتی، آیت نمبر 120 پر ایک، اولئک یؤمنون بہ ومن یکفر بہ فاولئک ہم الخاسرون، جنہیں ہم نے کتاب دی ہے وہ اسے پڑھنے کے حق کے ساتھ پڑھتے ہیں. پڑھنا کمال نہیں ہے، تلاوت کا حق کیا ہے، سبحان اللہ. وہ اس کتاب پر ایمان رکھتے ہیں اور اس کے ساتھ اور جو اس کے ساتھ کفر کرے وہ نقصان والا ہے. ومن یکفر بہ فاولئک ہم الخاسرون. میں آج اس آیت کی روشنی میں آپ کے سامنے پڑھنا چاہتا ہوں حق کے تلاوت کیا ہے، تلاوت کا حق کیسے آدمی کو قرآن پڑھنا چاہیے. پہلا حق، حافظ صلاح الدین صاحب کی کتاب ہے احسن البیان، وہ بیان کرتے خوب توجہ سے پڑھیں، ادھر ادھر نہ دیکھیں. قرآن پڑھتے وقت توجہ ضروری ہے، اس کو ڈانٹ بھی رہے ہیں، خاموش بیٹھو بھی بول رہے ہیں، جی عورتیں کھانا پکا رہی ہیں اور ادھر آگے توجہ چاہیے. غور سے پڑھیں، یکسو ہو کر پڑھیں، ساری توجہ ہٹا کے بس اس کی طرف، اور جب توجہ سے پڑھیں گے جنت کا جب ذکر آتا ہے تو اللہ سے جنت مانگ لیں، سوال کریں. جہنم کا ذکر آتا ہے تو اللہ سے پناہ مانگ لیں. یہ پہلا حق ہے قرآن مجید پڑھنے کا. دوسرا حق، اس کے حلال کو حلال اور اس کے حرام کو حرام سمجھیں اور کسی طریقے کی کوئی تحریف نہیں کریں اس کے اندر. تیسرا حق سبحان اللہ قرآن مجید کو پڑھنے کا، کہ لوگوں کو جو کچھ اس میں بتایا گیا ہے سمجھنے کے بعد، مضبوط علم حاصل کرنے کے بعد، اسے چھپائیں نہیں، لوگوں کو بتائیں، اس کی دعوت بھی دیں، سبحان اللہ. چوتھا حق، اس کی محکم باتوں پر عمل کریں، متشابہ باتوں پر ایمان رکھیں، ایمان رکھیں. پانچواں حق، اس کی ایک ایک بات کا اتباع کریں. اس بات کو خود حافظ صلاح الدین صاحب نے فتح القدیر سے نوٹ کیا ہے، فتح القدیر میں یہ موجود ہے، اور ابن کثیر نے بھی ان میں سے کچھ باتوں کو ذکر کیا ہے، اور بڑی اہمیت کے ساتھ حافظ صلاح الدین صاحب نے اسے حق کے تلاوت کیا ہے. اس میں اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں اس کی کتاب کا حق ادا کرنے کی توفیق. آخری ایک بات ہے میرے بھائی، آخری بات ہے، اور وہ بات یہ ہے صبغت اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کا رنگ. ومن احسن من اللہ صبغ ونحن له عابدون، اور بتائیے اللہ کے رنگ سے بہتر کون سا رنگ ہے. ومن احسن من اللہ صبغۃ ونحن له عابدون، اللہ تبارک و تعالیٰ کے رنگ سے بہتر کون سا رنگ ہے اور ہم اسی کی عبادت کرنے والے ہیں. یہاں پر رنگ سے مراد کیا ہے، کیا کہا گیا ہے، کون سا ہے؟ سبحان اللہ، شریعت، اللہ تبارک و تعالیٰ کی شریعت ہے. جی ہاں، آدمی جس طریقے سے رنگ لیتا ہے اپنے آپ کو، ایسے شریعت کے احکامات میں اپنے آپ کو ڈھال لے، اس کی شکل، اس کی صورت، اس کا کپڑا، اس کا رہنا، اس کا سونا، اس کا اٹھنا، اس کا بیٹھنا، سبحان اللہ. ایک لفظ میں اگر میں کہوں، اسلامی کلچر، اسلامی تہذیب، اسلامی تہذیب، اس کی زندگی کے اندر صبح و شام جو ہوتی ہے وہی ہے رنگ اللہ تبارک و تعالیٰ کا.
وہ رنگ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا, اور اس سے بہتر رنگ دنیا میں نہیں ہے میرے بھائی, اس سے بہتر رنگ نہیں ہے. اس میں اندر ایک پہلی آیت بھی اس میں ملا لیجئے, اور پہلی آیت یہ ہے صحابہ اکرام کا طریقہ کتنا ضروری ہے ہم انسان مسلمانوں کے لیے. اللہ نے کہا ہے اگر آنے والے لوگ, بعد میں آنے والے لوگ صحابہ کی طرح ایمان لے کر آتے ہیں تو وہ ہدایت پر ہیں, اگر وہ لوگ ایسا نہیں کرتے ہیں تو ہمیشہ ان کے بیچ میں جھگڑے رہیں گے, لڑتے رہیں گے, لڑتے رہیں گے. اللہ تمہارے لیے کافی ہے, سننے والا ہے, جاننے والا ہے. اللہ سے دعا ہے اللہ کہنے سے زیادہ, سننے سے زیادہ اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. اور شکر ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اس کی کتاب کی پہلا جو پارہ ہے اس کی کتاب کا, اس کی مختصر تفسیر کرنے کا اللہ نے ہمیں موقع دیا, توفیق دیا. اللہ اس میں اخلاص ڈالے, اللہ اس کو ذخیرہ آخرت بنائے, اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس کی باتوں پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.